مسیح یسوع میں سب کو سلام. کلام مقدس میں لکھا ہے شیطان کا مقابلہ کرو تو تم سے بھاگ جائے گا. شیطان تو دور آور ہے, پاور ہوا ہے اس کے پاس, تو شیطانی قوت ہے, انسان کمزور ہے, شیطان کا مقابلہ نہیں کر سکتا. ایک امت میں شیطان کا مقابلہ کر سکتا ہے اگر یسوع پر اس کا ایمان ہوگا, دل میں پاک کلام ہوگا اور ہاتھ میں پاک روحی تلوار ہوگی, تو بڑے بڑے شیطان کو دل کو نبوغ کر سکتا ہے, اسے مار سکتا ہے, اسے بھگا سکتا ہے. آج ہم سب دل کا شیطان کی وائٹ لگائیں گے تاکہ شیطان کو پتہ چلے کہ یسوع کو مارنے والے